बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद में लम्हा बलम्हा सूरत हाल बदल रही है। सूरत हाल इतनी बदल रही है कि हुकूमत के अंदर से इस्तीफे आना शुरू हो गए हैं। आप इन इस्तीफों को इस तरह से भी समझ सकते हैं। कहते हैं कि जब कोई कश्ती डूबने लगती है तो उसमें से कुछ बोझ उतारा जाता है, और बोझ उतरना शुरू हो गया है। एक एक विकेट हुकूमत की गिर गई है और दूसरी विकेट जो है वो जमान पार्क के अंदर आज खुद चल के आई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी की एक विकेट को शामिल करने के हवाले से। लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि जरदारी ने इस हुकूमत के साथ डबल गेम कर दी है और उसने बुनियाद रख दी है और पैगाम उसने जमान पार्क के अंदर पहुंचा दिया है। ये क्या मामला है मैं आपको तफसील के साथ बताना चाहता हूं। लेटेस्ट खबर सुन लीजिए कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने अपनी नशिस्त से इस्तीफा दे दिया है। मुस्तफ़ा नवाज खोखर जो है वो इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक है और इस्लामाबाद का एक जाना माना नाम है। आप जानते हैं कि ताजी खोखर नामी एक शख्सियत थी, उनके घराने के ये फर्द हैं। तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यहाँ पे एक बैकबोन के तौर पे समझे जाते थे। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि आज उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे अपनी नशिस्त से इस्तीफा दे दिया है। आज उन्होंने 3 ट्वीट्स किए और उन्होंने ये बताया है कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक सीनियर रहनुमा उन्हें मिला और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ने यह बताया है कि पार्टी जो है उनके हालिया जमहूरी मौक़िफ़ से खुश नहीं है और वो इस्तीफा चाहती है, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि मैंने बड़ी खुशी के साथ इस्तीफा दे दिया है और मैं कल जो है अपना इस्तीफा चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को सबमिट कर दूंगा। अब सवाल ये है कि क्या मुस्तफ़ा नवाज खोखर जो हैं वो सिर्फ, यानी वो कितने तगड़े आदमी हैं या उनकी क्या पोजीशन है, आप इससे अंदाजा कर लें कि ताल्लुक उनका इस्लामाबाद से है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनको सिंध की सीट से मुंतखब करवाया हुआ था। अब आपको फर्दर इसकी इलैबोरेशन की जरूरत नहीं होगी। अब उन्होंने 3 ट्वीट्स के हवाले से बताया कि मैं खुशी से इस्तीफा दे रहा हूं, लेकिन मैं अवामी राय के ऊपर आइंदा भी अवामी मामलात के ऊपर अपनी राय देता रहूंगा। अब असल में इसके पीछे वजह है क्या? वजह यह है कि 5 नवंबर को, आज से 2-3 रोज पहले, आजम सवाती साहब ने यह बताया, जब उनकी अहलिया की वीडियो उनकी बेटी को भेजी गई है तो उस दिन मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा कि ये हमारे मुंह पे तमाचा है, और जो लफ्ज़ थे उनके ट्वीट के अंदर जो उनके ऊपर अभी मौजूद हैं कि क्या उनका कभी सोचा भी नहीं था हमारे इंटेलिजेंस वाले इस हद तक बेगैरत हो जाएंगे। ये उनकी ट्वीट के अल्फाज मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। उसके बाद आज उन्होंने चंद घंटे पहले जो ट्वीट किया है उसके अंदर ये कहा कि जनाब क्या हमारे फोन क्यों टैप किए जा रहे हैं। फिर उन्होंने अपने आप को कंपैरिजन किया कि क्या हम इंडिया वाले हैं। उसके बाद उन्होंने कहा मुझे आईएसआई के एक ब्रिगेडियर की कॉल आए उस दिन आजम स्वाति वाले मामले के ऊपर, और आईएसआई वालों ने कहा जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा मैंने आईएसआई के ब्रिगेडियर को ये जवाब दिया है, जिस तरह आप मेजर जनरल फैसल नसीर के साथ खड़े हैं मैं भी उसी तरह अपने कुलीग आजम सवाती के साथ खड़ा हूं। और ये वो मामला था जिसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जाहिर बात है ताकतवरों ने कहा होगा कि ये आप क्या कर रहे हैं, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि आसिफ जरदारी ने इस चीज को बुनियाद बना के इनका कबाड़ा करने का फैसला कर लिया। उसकी वजह क्या है? बिलावल भुट्टो लाहौर आए थे चंद रोज पहले, आपको याद हो आसमा जहांगीर एक कॉन्फ्रेंस हुई थी और उस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा था कि अगर आसमा जिंदा होती तो मेरे से पूछती कि क्या तुम डेंजरस और डफर्स के साथ डील करके वजीर खारजा बने हो, तो मैं कहता नहीं। और जैसे ही वो इस्लामाबाद पहुंचे तो उन्होंने इस बयान से यू टर्न लिया और माफी मांगी और कहा कि मुझे ये नहीं कहना चाहिए था। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कुछ अप्स नहीं है, तवक्को कुछ भी की जा सकती है। अंदाजा करें कि आप अली वजीर सिंध की जेलों के अंदर है, उसको रिहाई नहीं दे रहे। इमरान खान के खिलाफ वोट लेना था तो आजाद करके ले आए, उसके अलावा छोड़ नहीं रहे। अब एक तो मामला हो गया ये। तो आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तकरीरें सुन लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भाषण सुन लें जमहूरियत और आइन के ऊपर और आजादी इजहार राय के ऊपर, वहां तक बड़े खूबसूरत हैं। लेकिन अमली तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्तफ़ा नवाज खोखर की जमहूरी आवाज, जो जाहिर बात है तकलीफ ये है कि उसने आजम सवाती के हक में क्यों आवाज बुलंद की है। जाहिर बात आजम सवाती ने जिनका नाम लिया था वो इस बात के ऊपर नाराज हो जाएंगे और इमरान खान को इसका मौकिफ का कहीं फायदा ना हो जाए। लेकिन आज मुस्तफ़ा नवाज खोखर का कद बढ़ गया है। और मैं आपको ये बात बताऊं, ये हुकूमत की रुखसती की बुनियाद पड़ गई है, जिसका मतलब ये है
کہ اگر اب آپ نے رہنا ہے تو منہ بند رکھنا ہے اور کوئی حق سچ کی بات نہیں کرنی. دوسری خبر آج سن لیں. زرداری نے اس حکومت کا سہارا, زرداری صاحب ان کو ایسا, جو خواجہ آصف نے کہا تھا کہ ہمیں اعتبار نہیں ہے, زرداری صاحب ان کو ایسا ماریں گے کہ پانی بھی نہیں پینے دیں گے, پیاسا ماریں گے. اب دوسری خبر سن لیجئے. اعتزاز احسن کی ملاقات ہوئی. اعتزاز احسن چل کے آئی. یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ عمران خان کے ہمسائے ہیں, یہ بات ٹھیک ہے کہ ان کی پرانی دوستی ہے, لیکن بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اعتزاز احسن آج آصف زرداری کا پیغام لے کے عمران خان کے پاس آئے ہیں, اور عمران خان نے دوسری طرف انہوں نے اعتزاز احسن کو پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کی دعوت دے دی ہے. ایک مصطفیٰ نواز کھوکر والی بات گئی, کیونکہ مصطفیٰ نواز کھوکر کے متعلق لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کیا وہ تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں, کیا وہ عمران خان سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, مصطفیٰ نواز کھوکر فواد چودھری کے بہت اچھے دوست ہیں, میں آپ کو یہ بات بتاؤں. دوسرے نمبر پہ اعتزاز احسن کے متعلق عمران خان نے کہا کہ میں نے 17 سال پہلے ان کو دعوت دی تھی, اعتزاز احسن کا مستقبل ہمارے ساتھ ہے. اور چند روز پہلے بھی جب انہوں نے بات کی تھی, جس معاملے میں اعظم سواتی کو پکڑا گیا, وہی بات کم و بیش اعتزاز احسن نے کی تھی, لیکن اعتزاز احسن کے اوپر ہاتھ کسی نے نہیں ڈالا تھا. تو جناب اب خبر اس وقت یہ ہے کہ ان کو دعوت دے دی گئی ہے. دیکھیے اگلے چند روز کے اندر, آج بھی وہ ملاقات کر کے نکلے ہیں, تو ہمارے دوست محسن بلال نے ان سے پوچھا عمران خان کے متعلق, ان کا دلیر آدمی ہے, نڈر آدمی ہے, ڈٹ کے کھڑا ہے, اور ایف آئی آر والے معاملے کے اوپر ان کا میں نے مشورہ دیا ہے اس ساری صورتحال میں. اب ذرا ایک اور خبر سن لیجیے عمران خان کے حوالے سے, کہ عمران خان کے حق میں عدالت سے بڑا فیصلہ آیا. آج کل عمران خان کے حوالے سے کوئی ایسی چیزیں تو آتی نہیں ہیں, لیکن فی الحال یہ آ گیا ہے. ایف آئی اے نے عمران خان کو طلب کیا تھا فنڈنگ کیس کے اندر. پہلے جسٹس ضیاء صاحب کے پاس کیس لگا, انہوں نے معذرت کر لی کہ میں نہیں سن سکتا. اس کے بعد آج اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ نے, سوری میں نے اسلام آباد کہہ دیا, لاہور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کا یہ نوٹس معطل کر دیا ہے, اور اب 7 دسمبر تک ایف آئی اے عمران خان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا. دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ ایف آئی آر والا معاملہ بھی چیلنج ہونے جا رہا ہے, تو ممکنہ طور پہ وہاں پہ بھی ریلیف آ جائے گا. خان صاحب نے ایک اور بات کی تھی ارشد شریف والے معاملے کے اوپر, اور سب سے پہلے انہوں نے ہی کہا تھا کہ دیکھو یہ معاملہ منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے, لیکن اس وقت حکومت اس چیز کو مان نہیں رہی تھی. آج رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ ارشد شریف کے معاملے کے اوپر ٹارگٹ کلنگ معلوم ہوتی ہے, کینیا کی پولیس کے موقف کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں. ہم تو پہلے دن سے چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف کو شہید کیا گیا ہے, وہ نارمل واقعہ نہیں ہے. اب جانتے ہیں کہ کل عدالت نے جب عمران خان کے متعلق کہا تھا کہ 24 گھنٹوں کے اندر ایف آئی آر کریں, تو 2 معاملے ٹیک اپ کیے تھے, میں نے آپ کو کل ہی بتا دیا تھا, ارشد شریف صاحب کا, اعظم سواتی صاحب کا. اب ارشد شریف صاحب کی والدہ نے بھی خط لکھا چیف جسٹس کو, اور کہا ہوا ہے کہ جس طرح میرے بیٹے کا خط آپ نے سرد خانے میں ڈالا, میرا نہ ڈالیے گا, انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, تب لوگوں کا غصہ کم ہوگا. اب جیسے ہی جسٹس بندیال نے کل یہ کہا کہ جناب ہم تو اس خط کو ٹیک اپ کر چکے ہیں اور کارروائی کرنے والے ہیں, اور کینیا سے ٹیم آ چکی ہے, رپورٹ مانگنے والے ہیں, تو شہباز شریف کو یاد آ گیا, اور شہباز شریف نے جسٹس عمر عطا بندیال کو خط لکھ دیا ہے ارشد شریف کے معاملے پہ, اور کہا ہے کہ تمام دستیاب ججز کے اوپر مشتمل کمیشن بنایا جائے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب روڑے اٹکانا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کے اس کو منطقی, حالانکہ یہ کہہ سکتے تھے آپ کہ سپریم کورٹ کا کوئی ایک جج بھی اگر انویسٹیگیشن کرے گا تو سب کو اعتماد ہوگا. تمام دستیاب ججز کا مطلب کیا ہے کہ سارے کام چھوڑو تو یہ کام. اس کا مطلب سمپل ہے کہ آپ دودھ دینا چاہتے ہیں لیکن مینگنی ڈال کے, جس کو وہ کہتے ہیں. اب ان کے سامنے یہ کہا گیا ہے کہ 5 سوال ہیں. پہلی بات, باہر جانے کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا گیا, بیرون ملک روانگی کے لیے کس نے سہولت کاری کی, کوئی جو ایجنسی, ادارہ یا انتظامیہ ان کو ملنے والی دھمکی سے آگاہ تھا, اگر آگاہ تھا تو ان کو بچانے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے, وہ کون سی وجوہات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر متحدہ عرب امارات چھوڑ کے جو ہے انہیں کینیا جانا پڑا. یہ 5 سوال ہیں. پھر یہ بھی جاننے کے لیے کس کس رابطے سے. ایک سوال کا جواب نہیں ڈھونڈا کہ کون تھا جو ارشد شریف کو پاکستان میں دھمکیاں دے رہا تھا, پاکستان چھوڑنے پہ مجبور کیا. یہ نہیں ہے جی کس کو پتا تھا سہولت کاری پاکستان چھوڑ, اس کو تو اعزاز ملنا چاہیے جس نے پاکستان سے اس کے نکال کے بھیجا. اور یو اے ای والے معاملے کے اوپر یہ کہ سہولت کاری نہیں, کہ کون تھا جس نے دباؤ ڈالا, اس کے اوپر پوچھیں. وہ سوال پوچھ رہے ہیں جن کا کوئی لبے لباب آئے, کوئی کم از کم نتیجہ نکلے. باقی قوم کو الجھائے نا, قوم کو سارا پتا ہے. اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں یا نہیں ہونا چاہتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.